أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آمنت بالله، صدق الله العظيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اسلام ایک حقیقت چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ امید کرتا ہوں آپ تمام لوگ خیر و عافیت سے ہوں گے، خوش اور خرم ہوں گے۔ دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو لمبی اور صحت و تندرستی والی زندگی عطا فرمائے، آمین۔ آج اس ویڈیو میں بزرگان دین اولیاء کرام کا بتایا ہوا ایک عمل، رزق میں وسعت کا، رزق میں برکت کا اور رزق میں ترقی کا یہ وظیفہ ہے۔ اگر کوئی شخص لگاتار 21 دن تک مسلسل یہ عمل کر لیتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمت کے صدقے ان کے لیے رزق کے سارے دروازے کھول دیتے ہیں۔ لیکن عمل کرنے کے لیے شرط ایک، آپ اخلاص کے ساتھ عمل کریں، پوری توجہ کے ساتھ، مکمل جستجو کے ساتھ یہ عمل کریں، تو الحمدللہ 21 دن کے اندر اندر یہ عمل اپنا کام دکھاتا ہے۔ عمل یہ ہے کہ آپ نماز فجر ادا کرنے کے بعد جب سورج طلوع ہونے لگے، سورج کی طرف، مشرق کی طرف منہ کر کے آپ نے اول 300 مرتبہ درود شریف پڑھیں، 300 مرتبہ درود شریف پڑھیں، پھر اس کے بعد 300 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، اور پڑھنے کے بعد دعا مانگے، انشاءاللہ آپ کی دعا بھی قبول ہوگی اور آپ کے رزق میں بے شمار برکتیں اور رحمتیں بھی نازل ہوں گی۔ ایک وقت جس دن آپ یہ عمل شروع کریں گے، روزانہ آپ نے 21 دن مسلسل لگاتار اسی وقت پر اس عمل کو جاری رکھیں۔ اول آپ نے کوئی بھی درود شریف پڑھ لیں، کوئی چھوٹا سا چھوٹا ہو یا بڑے سے بڑا ہو، آپ کا جو چہرہ ہے، آپ کا جو سینہ ہے وہ مشرق کی طرف ہو، جہاں سے سورج نکلتا ہے عین اسی وقت 300 مرتبہ درود شریف پڑھیں، اور 300 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر پھر دعا مانگے، انشاءاللہ آپ کی ہر دعا قبول کی جائے گی۔ اگر میری آپ کی یہ کوشش آپ کو پسند آئے تو ضرور اپنے دوستوں کے ساتھ اس کو شیئر بھی کریں، اور میرے اس چینل کو جس کا نام اسلام ایک حقیقت ہے اس کو ضرور سبسکرائب بھی کریں اور بیل کے بٹن پر بھی کلک کر دیں، تاکہ میری ہر آنے والی جو ویڈیو ہے آپ کو آسانی کے ساتھ مل سکے۔ اس کے علاوہ اگر آپ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں روحانی جسمانی علاج کے لیے، جادو اور جنات کے توڑ کے لیے، کسی قسم کا مسئلہ ہو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، آپ کو میرا نمبر اسی ویڈیو کے اندر ہی مل جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔